نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله العزيز الغفار يقلب الليل على النهار ويقلب النهار على الليل ان في ذلك العبرة لأولي الابصار احمد ربي واشكره على نعمه التي لا يحصيها غيره مما نعلم ومما لا نعلم تقدست اسماء ربنا وعظمت صفاته لا اله الا الله الواحد القهار ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے ہے جو غالب اور بخشنے والا ہے, جو رات کو دن پر پلٹتا ہے اور دن کو رات پر پلٹتا ہے, یعنی یہ چینج آتا رہتا ہے, اور یہ کرنے والا کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی. اس میں بصیرت والوں کے لیے نصیحت ہے, یعنی انسان اس سے سبق لے. میں اپنے رب کی تعریف کرتی ہوں اور اس کی ان نعمتوں پر اس کا شکر ادا کرتی ہوں جن کو اس کے سوا کوئی شمار نہیں کر سکتا. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اتنی نعمتیں ہیں جن کو ہم گن نہیں سکتے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, کچھ نعمتیں ایسی ہیں جن کو ہم جانتے ہیں اور کچھ ایسی ہیں جن کو ہم جانتے ہی نہیں. مثلا کون سی نعمتیں ہیں جن کو ہم جانتے ہیں, جو ہمیں نظر آتی ہیں, جو ہمیں بتائی جاتی ہیں, لیکن اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے. آپ کو معلوم ہے کہ ہماری باڈی کی جو سب سے چھوٹی چیز ہے وہ سیل کہلاتا ہے نا, سیل سے پھر آگے اور چیزیں بنتی ہیں. ابھی تک سائنٹسٹ سیل کے بارے میں بھی پوری معلومات نہیں رکھتے, اس کو بھی پوری طرح ڈسکور نہیں کر سکے کہ وہ کیسے کام کرتا ہے. تو اس میں آپ دیکھیے کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جن سے ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں لیکن ہمیں خود بھی نہیں پتا کہ وہ کس طرح ہمارے جسم میں کام کر رہی ہیں, اور کس طرح فضا میں کام کر رہی ہیں, کس طرح زمین کے اندر کام کر رہی ہیں, کس طرح آسمان میں کام کر رہی ہیں. تو ہم ان ساری نعمتوں پر, جن کو ہم جانتے ہیں اور جن کو ہم نہیں جانتے, ان پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے نام, ہمارے رب کے نام مقدس ہیں اور اس کی صفات بہت عظیم ہیں. اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں, وہ اکیلا اور غالب ہے. آج میں آپ کو ایک کہانی سناؤں گی اور وہ ہے حضرت انس رضی اللہ عنہ کے بارے میں. آپ میں سے کس کس کو حضرت انس کا معلوم ہے؟ حضرت انس کون تھے؟ ایک ہاتھ پیچھے سے کھڑا ہوا ہے, کون تھے؟ صحابی تھے, آپ کے خادم تھے. اور کوئی بات ان کے بارے میں؟ شابش, اچھی بات ہے. ہاں, حضرت ام سلیم کے بیٹے تھے, جو آپ کی ایک رشتے میں خالہ لگتی تھی. ٹھیک ہے, ان کے والد کا نام کیا ہے؟ ان کے والد کا نام مالک تھا, انس بن مالک. ان کے والد مسلمان نہیں ہوئے تھے لیکن ان کی والدہ مسلمان ہو گئی جب حضرت انس بہت چھوٹے تھے. تو ان کے والد جو تھے وہ ناراض ہو گئے اپنی بیوی سے کہ تم کیوں مسلمان ہوئی ہو, لہذا وہ ان کو چھوڑ کر شام کے علاقے میں چلے گئے اور وہیں پر فوت ہو گئے, واپس ہی نہیں آئے. تو جب ان کو پتا چلا ام سلیم کو کہ وہ فوت ہو گئے ہیں, تو انہوں نے پھر دوبارہ شادی کر لی. دوبارہ ان کی شادی کس کے ساتھ ہوئی تھی؟ حضرت ابو طلحہ کے ساتھ ان کی شادی ہوئی تھی. اور حضرت ابو طلحہ جو تھے وہ بہت امیر انسان تھے. ان کا ایک باغ تھا, جو مسجد نبوی کا قبلہ ہے نا, اس طرف ان کا ایک باغ تھا جس میں 700 کھجوروں کے درخت تھے. جب انہوں نے یہ آیت سنی, لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, کہ تم نیکی کو پا نہیں سکتے جب تک کہ تم وہ خرچ نہ کرو جو اس کو تم پسند کرتے, یعنی اپنی پسندیدہ چیز اگر تم اللہ کے راستے میں دو گے تو تم نیک کہلاؤ گے. تو یہ آیت سن کر انہوں نے کیا کیا؟ اپنا وہ باغ اللہ کے راستے میں دے دیا.
تو اس میں ایک بڑا اچھا کنواں بھی تھا جس کا پانی بڑا میٹھا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم آرام کرنے کے لیے اس باغ میں جاتے بھی تھے اور اس کا پانی بھی پیتے تھے. تو یہ ابو طلحہ جو تھے یہ خزرج کے لوگوں میں سے تھے. آپ کو معلوم ہے نا دو بڑے قبیلے تھے, ایک خزرج اور دوسرا اوس شابش. تو یہ خزرج قبیلے سے تھے حضرت ابو طلحہ, اور ام سلیم جو تھی یہ دوسرے قبیلے سے تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ آئے تو حضرت انس کی عمر اس وقت صرف 10 سال تھی. حضرت ام سلیم وغیرہ نے پہلے سے اسلام قبول کر رکھا تھا. کس کی کوششوں سے مدینہ میں اسلام پھیلا تھا؟ وہ کون سے صحابی تھے جن کی کوششوں سے اسلام پھیلا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے ہی؟ مصعب بن عمیر کی کوششوں سے اسلام پھیلا تھا. وہ کہتے ہیں کہ میری والدہ, میری خالہ, نانی سب مجھے تیار کرتی تھی مینٹلی کہ جب اللہ کے رسول آئیں گے تو تم نے ان کی خدمت کرنی. ایسے ہی ہوتا ہے نا, ہو سکتا ہے آپ کی امی بھی کہتی ہوں نانی آنے والی ہیں اب تم نے ان کی خدمت کر دی, ابو گھر آنے والے ہیں تم نے ان کی خدمت کر دی. تو کچھ مائیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو اپنے بچوں کو بچپن سے ہی خدمت کرنا سکھاتی. خدمت کرنا جو ہے یہ بھی ایک عبادت ہے. جب ہم کسی کو ایک پانی کا گلاس پلاتے ہیں تو اس کا ثواب کتنا ہے؟ 10 نیکیاں. یہ بہت بڑا افضل ترین صدقہ ہے کسی کو پانی پلانا. آپ اپنی امی کو پانی پلائیں, اپنے بھائی کو پلائیں, آپ کھانے کی میز پر پانی رکھیں. تو میں امید کرتی ہوں کہ اس بات کو سن کر, اس حدیث کو سن کر آپ لوگ کھانے کی ٹیبل پر یا جہاں آپ کے گھر والے کھانا کھا رہے ہیں وہاں جگ بھر کے پہلے سے ہی رکھ دیں گے. اگر امی کہیں کہ فریج کی بوتلیں پانی کی بھر کے رکھ دو تو آپ مائنڈ نہیں کریں گے, آپ شوق سے کریں گے, کیونکہ یہ افضل ترین صدقہ ہے. حتیٰ کہ ایک ہسبینڈ اپنی وائف کو جو پانی پلاتا ہے نا اس پر بھی اجر ہے. ایک گھونٹ بھی اگر اس کو پلاتا ہے, ایک لقمہ بھی اگر اس کو دیتا ہے اس پر بھی اجر ہے. بعض اوقات ہمارے چھوٹے بہن بھائی ہوتے ہیں نا تو وہ خود کھانا نہیں کھا سکتے, تو اب ماما کو کام ہوتا ہے, وہ کیا کہتی ہیں آپ کو میرا بھائی کو کھانا کھلا دو. تو آپ کو کیا کرنا چاہیے, خوشی سے کرنا چاہیے یا موڈ آف کر کے؟ خوشی سے, کیونکہ کسی بھوکے کو کھانا کھلانا جنت میں لے جانے والے کاموں میں سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تھے تو آپ نے لوگوں کو ایک خطبہ دیا تھا چھوٹا سا, اور وہ کیا تھا؟ یا ایہ الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الناس بالنیام تدخل الجنۃ بسلام. کہ لوگوں کیا کرو, سلام پھیلاؤ, ایک دوسرے کو خوب سلام کیا کرو آتے جاتے, اور لوگوں کو کھانا کھلایا کرو اتم الطعام, وصلو اور نماز پڑھا کرو والناس نیام اور لوگ سو رہے ہیں. جیسے عشاء کی نماز آپ پڑھ رہے تھے, اسکول کی اسٹڈیز ہوم ورک کر رہے تھے, سب گھر والے سو گئے, پھر آپ اٹھے, نہ امی نے کہا نہ ابو نے کہا, آپ نے خود ہی وضو کیا, نماز پڑھی, کچھ ایکسٹرا نفل بھی پڑھ لیے. تو یہ سارے کام ایسے ہیں کہ جن کی وجہ سے انسان آرام سے جنت میں چلا جائے گا انشاءاللہ. حضرت انس چھوٹے سے تھے تو ان کی والدہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجنے سے پہلے ان کو لکھنا پڑھنا سکھا دیا تھا تاکہ یہ اچھے سے خدمت کر سکے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو لکھنا نہیں جانتے تھے. تو ان کی والدہ جب ان کو لے کر گئیں تو کہنے لگی یا رسول اللہ میرا یہ بیٹا لکھنا جانتا ہے. تو پھر انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہر طرح کا کام کیا اور بہت سی احادیث روایت کی. پھر اسی طرح حضرت انس جو تھے وہ سفر اور حضر ہر جگہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتے تھے, یعنی گھر میں بھی اور جب کہیں ٹریول کرتے تھے تو ساتھ جاتے تھے غزوات وغیرہ میں یا حج کے لیے یا کسی بھی سفر پر, اور یہ سحری کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتے تھے. حضرت انس کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سحری کے موقع پہ مجھ سے فرمایا اے انس میں روزہ رکھنا چاہتا ہوں, مجھے کچھ کھلا دو. تو میں کچھ کھجوریں اور ایک برتن میں پانی لے کر حاضر ہوا. اس وقت تک بلال رضی اللہ عنہ اذان دے چکے تھے. تو آپ نے فرمایا اے انس کوئی آدمی دیکھو جو میرے ساتھ کھانے میں شریک ہو. چنانچہ میں زید بن ثابت کو بلا کر لے آیا. وہ کہنے لگے یا رسول اللہ میں نے ستو کا شربت پیا ہے اور میرا ارادہ روزہ رکھنے کا ہے. آپ نے فرمایا میرا ارادہ بھی روزہ رکھنے کا ہے. پھر انہوں نے آپ کے ساتھ سحری کی
اس کے بعد آپ نے دو رکعتیں یعنی سنت فجر کی پڑھی، باہر نکل آئے، پھر مسجد میں باقی نماز فرض نماز پڑھی. اس سے کیا بات سیکھی آپ نے؟ اس حدیث سے کیا بات سمجھ میں آئی؟ کھانے میں دوسروں کو شریک کرنا. صرف کھجورے اور پانی تھا، لیکن آپ نے کہا جاؤ، ابھی فجر نہیں ہوئی، جاؤ کسی کو ڈھونڈ کے لاؤ میرے ساتھ کھائے. تو ڈھونڈ کے لائے اور انہوں نے کھایا. اور ہم کیا کہتے ہیں، کوئی آئے بھی تو نہ کھائے. کوئی بہن بھائی آیا، اگر آپ چاکلیٹ کھا رہے ہیں، کوئی ٹافی کھا رہے ہیں، آپ کیا کہتے ہیں، تم بھی لے لو ایک. نہیں دیتے نا، یہ میری ہے. اور اگر وہ چپکے سے لے لے تو شامت آ جاتی ہے. پھر یہ گھر سے باہر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتے تھے. وہ کہتے ہیں کہ میں اور ایک لڑکا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر جاتے تو ہم پیچھے جاتے تھے، پانی وضو کا لے کے جاتے، اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حاجت سے فارغ ہو جاتے، کیونکہ گھر میں ٹوائلٹ نہیں ہوتا تھا، لوگ باہر کھیتوں میں جاتے تھے، تو پھر ہم آپ کو پانی بھی دیتے اور آپ کے ساتھ واپس آ جاتے. وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بیت الخلاء میں داخل ہوتے تو یہ دعا پڑھتے، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اے اللہ میں خبیث جنات مردوں اور عورتوں سے آپ کی پناہ میں آتا ہوں. کل میں بیٹھی ہوئی تھی تو ایک خاتون مجھ سے ملنے کے لیے آئی، تو وہ کہنے لگی کہ ان کا بیٹا ہے، اور بہن کا یا اپنا بیٹا ہے، تو اس بیٹے نے بیٹھے بیٹھے چیخیں مارنی شروع کر دی، اور پھر وہ اس کی آواز بدل گئی اور اس پہ کوئی جن کا اٹیک ہوا. تو جن بولنے لگ گیا، تو وہ کہنے لگا کہ اس بچے نے میرے بچے کی پنڈلی پہ پیشاب کر دیا تھا، اس لیے، اور وہ پتہ نہیں اس کی پنڈلی کو کیا ہو گیا، تو میں اب اس کو نہیں چھوڑوں گا، میں اس کے پیچھے لگ گئی. تو میں اتنی حیران ہوئی کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے ہمیں بتایا کہ ٹوائلٹ میں جانے سے پہلے خبیث جنوں اور جننیوں سے اللہ کی پناہ مانگ لو، سیک پروٹیکشن فرام اللہ سبحانہ وتعالی. تو یہ دعا کبھی بھی پڑھنا نہ بھولیں واش روم جانے سے پہلے، ٹھیک ہے؟ چاہے آپ کہیں باہر ہوں، چاہے آپ گھر میں ہوں، کہیں بھی ہوں، ٹھیک ہے نا. حضرت انس چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے، اس لیے آپ کی عبادات کو بھی بہت اچھی طرح جاننے والے تھے، اور آپ کی نماز کو، آپ کے روزے کو، آپ کے طریقوں کو بہت اچھی طرح سمجھتے تھے. حضرت انس کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کو مختصر پڑھتے اور اسے مکمل بھی کرتے تھے، یعنی جو لوگوں کو نماز پڑھاتے تھے. جو اکیلے نماز تہجد کی پڑھتے تھے وہ بہت لمبی پڑھتے تھے. وہ کہتے ہیں میں نے کسی کے پیچھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کامل اور ہلکی نماز نہیں پڑھی. اچھا، کامل کا مطلب کیا ہے؟ کئی دفعہ اگر آپ جماعت سے نماز پڑھیں نا، تو امام جلدی سے سارا کچھ پڑھ کے تو رکوع پہ چلے جاتے ہیں، جلدی سے اتحیات پڑھ کے سلام پھیرتے ہیں، آپ بیچ میں ابھی بیٹھے ہوتے ہیں، آپ کی نماز پوری نہیں ہوتی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز ایسے نہیں ہوتی تھی. پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیہ مبارک کو پہچانتے تھے کہ آپ کے بال کتنے تھے، آپ کیسی انگوٹھی پہنتے تھے، آپ کو کون سا لباس پسند تھا، کون سا نہیں پسند تھا، آپ کا اخلاق کیسا تھا. وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی گالی نہیں دیتے تھے، کبھی کوئی بے حیائی کی بات نہیں کرتے تھے، کسی کو لعنت نہیں کرتے تھے، اور جب ناراض ہوتے تو صرف اتنا فرماتے اس کو کیا ہو گیا، اس کی پیشانی خاک آلو دو، یعنی کوئی غصے والے بڑے بڑے لفظ نہیں استعمال کرتے تھے. تو ہمیں کیا سیکھنا چاہیے اس سے؟ ہاں، اپنی زبان کی حفاظت کرنی چاہیے، گندے لفظ نہیں نکالنے چاہیے، گالی تو بالکل دینی ہی نہیں چاہیے، کیونکہ ہر چیز لکھی جاتی ہے. کیا نام ہے ان فرشتوں کا جو لکھتے ہیں ہر چیز؟ کرامن کاتبین. اسی طرح حضرت انس بتاتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مدینہ کو واپس آتے تو وہ اپنی سواری کو تیز کر لیتے تھے مدینہ کے شوق میں، کہ آپ کو مدینہ سے بہت محبت تھی. اسی طرح جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی ہوئی حضرت زینب سے، تو اس موقع کو بھی انہوں نے بہت اچھی طرح نریٹ کیا ہے کہ کس طرح ولیمہ ہو گیا، سب لوگ چلے گئے، دو لوگ وہاں بیٹھے رہے، باتیں کرتے رہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو رہے تھے کیونکہ وہ اٹھ ہی نہیں رہے تھے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر ہم کسی کے گھر جائیں کھانے پہ، تو کھانے کے بعد لمبی دیر نہ بیٹھیں، پھر ہم جلدی واپس آ جائیں تاکہ وہ کھانا سمیٹیں، گھر سمیٹیں، سو جائیں، صبح کام پہ جانا ہوتا ہے. تو کسی کو تنگ نہیں کرنا چاہیے. بعض لوگوں کا حال یہ ہے کہ آتے نہیں، کسی کے گھر آتے نہیں، اور جب آتے ہیں تو جاتے ہیں.
ان کا نہ آنا بھی تکلیف دے اور ان کا نہ جانا بھی تکلیف دے. تو ایسی حرکتوں سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے کہ جس سے ہم کسی اور کو تکلیف پہنچائیں. حضرت انس ایک روایت میں یہ بھی بتاتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فارسی ہمسایا تھا, شاید حضرت سلمان فارسی تھے یا کوئی اور, تو وہ شوربہ بہت اچھا بناتا تھا. تو اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھانا بنایا, آپ کو بلانے کے لیے آیا. جب وہ آیا تو آپ نے حضرت عائشہ کی طرف اشارہ کیا, ان کی بھی دعوت ہے, ان کو بھی بلایا. تو اس نے کہا نہیں. تو آپ نے فرمایا پھر میں بھی نہیں آ رہا. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اپنی بیوی کا بہت خیال رکھتے تھے. وہ دوبارہ آیا تو آپ نے پھر پوچھا تم نے ان کی دعوت کی ہے؟ تو اس نے کہا نہیں. آپ نے فرمایا نہیں آتا. پھر تیسری مرتبہ آیا تو تیسری مرتبہ اس نے کہا کہ ہاں. تو پھر آپ دونوں اٹھے اور اس کے گھر گئے اور کھانا کھایا. حضرت انس یہ سارا کچھ دیکھ رہے تھے تو انہوں نے یہ حدیث پھر دریٹ کی. پھر اسی طرح حضرت انس کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کسی اہلیہ کے پاس تھے کہ دوسری نے اپنے خادم کے ہاتھ ایک پیالہ بھجوایا جس میں کھانے کی کوئی چیز تھی. حضرت عائشہ نے خادم کے ہاتھ پہ مارا اور پیالہ گرا دیا کہ میرے گھر میں تم کیوں کھانا لے کے آ گئے. پیالہ ٹوٹ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کے فرمایا تمہاری ماں غیرت کا شکار ہو گئی ہے. پھر برتن کے ٹکڑے لے کر انہیں جوڑا اور ایک دوسرے کے ساتھ ملا کر کھانا اس میں سمیٹا اور فرمایا اسے کھاؤ, اور فارغ ہونے تک خادم کو روکے رکھا. اس کے بعد خادم کو دوسرا پیالہ دیا اور ٹوٹا ہوا پیالہ گھر رکھا. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر ہم سے کسی کی چیز ٹوٹ جائے تو اس کو بھرے, اس کو دیں. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت فکر کرتے تھے. ایک دفعہ یہ آپ کی خدمت میں آئے تو آپ کے پیٹ پہ پٹی بندھی ہوئی تھی. تو بعض صحابہ سے پوچھا کہ آپ نے پیٹ پہ پٹی کیوں باندھ رکھی ہے؟ پتہ چلا بھوک کی وجہ سے, کہ کوئی کھانے کی چیز ہے ہی نہیں تو بھوک بہت لگی ہوئی تھی. تو پھر وہ اپنے ستیلے والد ابو طلحہ کے پاس گئے کیونکہ وہ امین انسان تھے, اور ان سے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح تکلیف میں ہیں, تو گھر میں کوئی کھانا ہے؟ تو پتہ چلا کہ کچھ کھانا ہے, اور پھر انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کھلایا. یہ سخت گرمی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھتے تھے, اور یہ کہتے تھے کہ زمین پر ہم چہرہ نہیں رکھ سکتے تھے تو کوئی کپڑا وغیرہ بچھا لیتے تھے. اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ کے پاس جائے نماز نہ ہو اور آپ کہیں باہر کھیتوں وغیرہ میں ہو تو جائے نماز کے بغیر بھی نماز پڑھ سکتے ہیں. ایون گھر میں اگر کارپٹ صاف ہے آپ کے گھر کا, اس میں بھی نماز پڑھ سکتے ہیں. ہر وقت جائے نماز بچھانا ضروری نہیں. پھر یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگوں میں بھی شریک ہوتے تھے, آپ کی چیزوں کی حفاظت کرتے تھے, آپ کے رازوں کی حفاظت کرتے تھے, اور آپ جو بھی کام کرتے تھے اس کو غور غور سے دیکھتے رہتے تھے. پھر دوسروں کو بتاتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون سا کام کیسے کرتے ہیں. جو چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہوتی ان کو بھی پسند ہوتی. حضرت انس کہتے ہیں کہ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک درزی نے کھانے کی دعوت دی, کپڑے سینے والے نے, جو کھانا اس نے آپ کے لیے تیار کیا ہوا تھا. تو وہ کہتے ہیں میں بھی آپ کے ساتھ اس دعوت میں چلا گیا. تو اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس روٹی اور شوربہ لا کے رکھا. اس شوربے میں کدو اور بھنا ہوا گوشت تھا. تو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ کدو تلاش کر کر کے کھا رہے ہیں. تو پھر انہوں نے کدو تلاش کر کے آپ کے آگے رکھ دیے تاکہ آپ کھا سکیں, اور کہتے ہیں میں اس دن سے کدو پسند کرنے لگ گیا کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھے. کدو کے کیا فائدے ہیں کسی کو پتا ہے کیا فائدے؟ کدو سکن کو بہت اچھا کرتا ہے. جو لوگ کدو کھاتے ہیں ان کی سکن اچھی ہوتی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام جو مچھلی کے پیٹ میں گئے تھے اور پھر جب اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے ان کو نکالا تھا تو ان کے اوپر کس چیز کی بیل اگی تھی؟ کدو کی. کدو کی بیل اگی تھی ان کے اوپر تاکہ وہ اس سے کھائیں اور اس سے سایہ بھی ہو. تو وہ تو کچا ہی کھاتے ہوں گے, ظاہر وہاں پکا کے دینے والا تو کوئی نہیں تھا. تو کدو کو آپ کچا بھی استعمال کر سکتے ہیں, کدو کو آپ پکا کے بھی استعمال کر سکتے ہیں, کدو کو آپ ابال کے بھی استعمال کر سکتے ہیں, کدو کا آپ جوس بھی بنا سکتے ہیں,
اس کو کسی اور چیز میں بھی مکس کر سکتے ہیں، اس کو الگ سے بھی کھا سکتے ہیں. رائتا تو بہت ہی اچھا بنتا ہے. کس کو آتا کدو کا رائتا بنانا؟ ہاں آپ لوگ نہیں بناتے؟ آپ امی کو تو کہہ دیتے ہیں بس آپ کام کریں. آپ کو پتا ہے کہ جب ہم چھٹی جماعت میں تھے نا، تو اس وقت ہمارے اسکول میں ایک کلاس ہوتی تھی خانہ داری کی. خانہ کا مطلب ہوتا ہے گھر، داری کا مطلب ہوتا ہے رکھنا، گھر داری کرنا. گھر داری یعنی گھر کو سنبھالنا، گھر کے کام کرنا. تو یہ بہت اچھا تھا، لڑکیوں کو، سب لڑکیوں کو سیکھنا ہوتا تھا. تو جو ہمارا سب سے پہلا دن تھا خانہ داری کا، جمعے کا دن ہوتا تھا، سب لوگ گھر سے چیزیں لے کے جاتے تھے، اور جو بڑی کلاس ہوتی تھی وہ چولہے بھی لے کے جاتے تھے. تو ہمیں سیلڈ بنانا سکھاتے تھے سب سے پہلے. تو ہم کہتے تھے ہماری کب باری آئے گی کہ ہمیں چولہا لے کے جائیں. اتنا شوق ہوتا تھا، گھر میں کام کرے یا نہ کرے اسکول میں ضرور کرنا. تو پھر ہمیں سبزی کاٹنا، گاجر کاٹنا، مولی کاٹنا، یہ چیزیں کاٹنا سکھاتے تھے. پھر وہ اس کو سجانا سکھاتے تھے کہ کیسے سجانا ہے. پھر اس کے بیچ میں ابلا ہوا ایک انڈا رکھ دیتے تھے. میں کہتی تھی یہ تو ہم نے کبھی نہیں گھر میں کیا، مولی گاجر تو کاٹتے ہیں، انڈا کیوں رکھتے ہیں؟ پھر اس ابلے ہوئے انڈے کے اندر دو کالی مرچیں بھی ڈال دیتے تھے آنکھوں میں. ایسی سجاوٹ، تو ایسی سجاوٹ نہیں کرنی چاہیے جس میں آنکھیں بنا کے اور بت بنا کے کھانے کے بیچ میں کھڑے کر دیں. تو سیلڈ کس کس کو بنانا آتا ہے؟ یہ بھی سب کو نہیں آتا، اللہ رحم کرے. آپ لوگوں نے آگے گھر کیسے چلانے ہیں؟ اب آپ نے میٹرک کا امتحان دے کے تو باقاعدہ گھر چلانا ہے. میں نے جب میٹرک کا امتحان دیا تھا تو میں سب 15 ایئرس کی تھی، آئی تھنک یس 15 ایئر. تو میں نے اپنی امی سے کہہ دیا تھا کہ جتنا عرصہ میری کالج جانے سے پہلے کی چھٹیاں، کافی ساری چھٹیاں ہو گئی تھی 2-3 مہینے کی، میں نے کہا آپ بالکل کچن میں نہیں آئیں گی، سب کچھ میں خود کروں. تو میں نے پھر کچن کی ساری ذمہ داری لے لی اور سارے برتن دھو کے اپنی مرضی کے مطابق سیٹ کیے، سجایا. چولہا جو تھا وہ ماما نیچے رکھ کے پکاتی تھی، میں نے اس کو اوپر رکھوایا اور اپنے طریقے سے سارے کام شروع کی. اور مجھے اچھی طرح وہ پہلا کھانا یاد ہے جو میں نے سارے کا سارا خود بنایا تھا اور بنا کے پیش کیا تھا. تو ماں کو اس سے بہت خوشی ہوتی ہے، اور ماں نے ہمارے لیے بہت تکلیفیں اٹھائی ہوتی. تو چھٹی کے دن آپ کیا بنائیں گے؟ سیلڈ. ٹھیک ہے، سیلڈ کھاتے بھی ہیں کہ کون ہی کھاتے؟ میں بنانے کا کہہ رہی ہوں، چٹنی بنا لیں. سیلڈ کیوں کھانا چاہیے؟ کیوں کھانا چاہیے سیلڈ؟ را ویجیٹیبل ضرور کھانی چاہیے، وہ ہمارے سسٹم کو کلین کرتی ہے، ہمارے اندر کو صاف کرتی ہے. لیکن مشکل کیا ہے کہ ہمارے بچے کو چھری نہیں پکڑنی آتی. ایسے کاٹنا ہے یا ایسے کاٹنا ہے، بورڈ استعمال کرنا ہے یا نہیں کرنا؟ کیونکہ جو لوگ آپ نے دیکھا ہوگا آپ کے یوٹیوب پہ ایسی ساری چیزیں، گاجر کیسے کاٹنی، کیسے پکڑنی چھری اور کیسے کاٹنا ہے آپ کو سکھائیں گے. کیونکہ اگر سبزی صحیح نہ کٹی ہو تو کھانے کا ذائقہ بھی ٹھیک نہیں ہوتا. اور بہت سے لوگوں کو سبزی نہیں کاٹنی، ٹیڑھی میڑھی، کوئی ادھر سے لمبی، کوئی ادھر سے چوڑی، کوئی ادھر سے موٹی، کوئی ادھر سے پتلی، ایسے کاٹتے ہیں. تو ایسا کام کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ ان کو کیا کہتے ہیں؟ پھوڑ. ہماری نانی کہتی تھی کچن جی کوئی چارج نہیں. پتہ نہیں آپ کو پنجابی آتی کہ نہیں آتا، آتی ہے؟ یعنی کوئی چارج نہیں، کوئی طریقہ نہیں، صحیح نہیں آتی، کوئی ہنر نہیں. تو ہر کام کا ایک طریقہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز پر احسان کو واجب کیا ہے کہ ایکسیلنس کے لیول پر کام کرو. صرف پڑھائی میں سب سے زیادہ نمبر لے کے بورڈ پہ تصویر لگانا ہی کامیابی نہیں، ٹھیک ہے نا؟ کچھ لڑکیوں کی یہ ڈریم ہوتی ہے آج کل، بڑے ہر شہر میں تصویریں اور نمبر اور ٹاپ کرنے والی اس طرح کی چیزیں لکھی ہوتی ہیں. تو اگر آپ کے گھر میں آپ کو سکون نہیں، آپ کو کھانا نہیں بنانا آتا، آپ کو گھر چلانا نہیں آتا، کیا فائدہ؟ سادہ میں یہ بتانا چاہ رہی تھی کہ کدو اور کیلو کا جوس بہت مزے کا بنتا ہے،
اور جب ہم کراچی ہاسٹل میں ہوتے تھے تو آپ کو پتا دور کے لڑکے تھے ہم اتوار کے بعد سبزی کاٹنے میں چھلکا اتارنے میں ہم بڑی بے پرواہی کرتے ہیں جی تو ہم بڑا اس کو وہ کرتے تھے اسٹوڈنٹ اس سے ماشاء اللہ بڑا ایکٹیویٹی بھی ایک ہو جاتی تھی بالکل یاد ذرا کم ہو جاتی تھی اور ایک اچھا کام بھی سیکھا جاتا تھا بالکل ہاسٹل لائٹس تھے بالکل روٹی بنانا میں نے بہت سے لوگوں کو روٹی بنانا سکھایا یعنی ہم عورتیں جو ہوتی ہیں نا ہمارا کام صرف کرسی پہ بیٹھ کے درس دینا نہیں ہونا چاہیے یہ بھی ٹھیک ہے لیکن دوسرے کام بھی گھر کے کام بھی آنے چاہیے کیونکہ ہر بچی کا شوق ہوتا ہے شادی کرنا کہ کوئی نہیں سب کا شوق ہوتا ہے ہاں کوئی کوئی ایسا ہوتا ہے جس کو نہیں ہوتا وہ ان نیچرل ہے نیچرل کیا ہے شادی اچھے کپڑے زیور میک اپ اچھا سا پرفیوم سیر سپاٹا یہ سب کے ڈریمز ہوتے ہیں ہوٹلنگ لیکن آپ دیکھیے کہ کتنے دن ہوٹلنگ کر سکتے ہیں آپ دو تین دن پہ کریں گے آپ کا دل اکتا جائے گا کن لڑکیوں کی قدر ہوتی ہے جو گھر میں اچھا سا کھانا بنانا جانتی ہیں ان کی بہت ویلیو ہوتی ہے وہاں کوئی نہیں دیکھتا کہ آپ کے میٹرک میں کتنے نمبر تھے وہاں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کو کون سا کام اچھے سے کرنا آتا ہے آپ کو مزے کا کھانا بنانا آتا ہے کہ نہیں آتا تو اس لیے شادی سے پہلے آپ سب نے کھانا ضرور سیکھنا ہے بنانا اچھی سی روٹی بنانی سیکھنی ہے آپ نے ٹھیک ہے جس کو کھا کے کسی کے پیٹ میں درد نہ ہو کیونکہ شروع میں جو بناتے ہیں نا وہ کچی پکی بنا کے جب میں خود ہی کھا لوں جی ان شاء اللہ ضرور بالکل اگر ہفتے میں ایک دن بھی رکھ لیں نا ایک گھنٹہ گھر میں شاپر میں ڈال کے وہ سبزی لے آئیں اپنی اپنی کاٹیں اپنے اپنے گھر لے جائیں کوئی مسئلہ ہی نہیں اوکے یس بوائز کے لیے بھی ضرور کہ وہ اگر ان کا اپنا بائک ہے تو اس کی مرمت کیسے کرنی ہے آپ کو پتا کہ جب میں میٹرک میں تھی تو مجھے ریڈیو سننے کا بڑا شوق اس وقت صرف ریڈیو ہوتا تھا اور کچھ نہیں تھا ابھی ٹیپ ریکارڈر وغیرہ بھی نہیں تھے وہ تو جب آئے جب میں ماسٹرز کرنے کے لیے گئی اور وہ بھی باہر کے ملک سے آتے تھے پاکستان میں ٹیپ ریکارڈر بھی نہیں ملتے تھے تو ریڈیو سننے کا شوق تھا جو ہمارے گھر میں ریڈیو تھا ہمارے چھوٹے چھوٹے بہن بھائی تو انہوں نے تو اس کا ستیہ ناس کیا ہوتا اس کی تاریں چھیڑ دی ہوئی تھی اور وہ کام نہیں کرتا اور کوئی بھی مجھے اور ریڈیو لا کے دینے والا ہی نہیں تھا تو میں نے کیا کیا کہ ریڈیو لیا اس کو صاف کیا عقل استعمال کی دیکھا کون سی تار کدھر جا رہی ہے کہاں سے تار ہلی ہوئی ہے اس تار کو جوڑنا کیسے ہے اس کا پیچ کھولنا کیسے ہے اور لگانا کیسے ہے کر کرا کے میں نے اسے چلانے کے قابل کر دیا کسی نے نہیں مجھے نہیں بتایا لیکن ٹرائی کر کر کے تو اب آپ دیکھیں کہ بہت سے بوائز ایسے ہوتے ہیں جن کو چھوٹا سا کام نہیں آتا کیونکہ کرتے نہیں سیکھتے نہیں اگر بائک ہے خراب ہو گئی ہے تو مستری کو دیا نہیں خود سیکھیں مستری کے پاس اگر لے کے بھی گئے نا پہلی دفعہ تو کھڑے ہو جائیں پاس اور غور سے دیکھتے رہیں کہ کیسے کرتا ہے اچھا اسی طرح گھر کی صفائی وہ سمجھتے صرف عورتوں کا کام چلے ٹھیک ہے اندر جیسے دو بھائی ہیں دو بہنیں ہیں اور گھر کے دو کمرے ہیں اور ایک برآمدہ اور ایک سین ہے اب ہونا کیا چاہیے انصاف کیا ہے لڑکیاں دو کمرے صاف کر لیں اندر کے اور بھائی جو ہے ایک برآمدہ صاف کر لے ایک سین صاف کر لے کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جھاڑو لگاتے تھے یا نہیں لگاتے تھے ہاں کیا ہماری شان ان سے بلند ہے نہیں ہماری شان ان سے بلند نہیں ہے اگر وہ لگاتے تھے تو انہوں نے ہمیں یہ بتایا لگا کے کہ گھر میں آ کر گھر کا کام کرنا کوئی بری بات نہیں کیا آپ اپنے کپڑے میں پیوند خود لگاتے تھے لگاتے تھے کپڑا پھٹ گیا تو اٹھا کے پھینکتے نہیں تھے بلکہ اس میں وہ پیوند خود لگا لیتے تھے بٹن خود لگا لیتے تھے پھر اسی طرح ڈول ہوتا تھا چمڑے کا جس سے پانی نکالا جاتا اس ڈول کے بھی پیچ خود کر کے اس کو سی لیتے تھے ادھر جاتا نا استعمال کر کر کے چیز پھٹ جاتی اس کو بھی سی لیتے تھے جو شخص اپنے ہاتھ سے کام کرتا ہے وہ اللہ کا پیارا ہوتا ہے حضرت داؤد علیہ السلام کے بارے میں معلوم ہے آپ کو نہیں معلوم حضرت داؤد علیہ السلام بادشاہ بھی تھے اور نبی بھی تھے قرآن مجید میں ان کا ذکر آتا ہے
بادشاہ بھی تھے اور نبی بھی تھے. کیا بناتے تھے وہ؟ کسی نے ان کی کہانی پڑھی؟ انبیاء کے قصے ضرور پڑھیں, اس سے آپ کو بہت موٹیویشن ملے گی کہ کس طرح انہوں نے بادشاہ ہوتے ہوئے, نبی ہوتے ہوئے کیسے کیسے کام کیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے لیے لوہے کو نرم کر دیا تھا. وہ جب لوہے کی کوئی چیز اٹھاتے تھے اور اس کو ہاتھ سے ایسے ملتے تھے تو وہ موم کی طرح ہو جاتا تھا ان کے ہاتھ میں. پھر اس کو ہاتھ سے اس کی تارے بناتے, زرے بناتے, لوہے کا لباس بناتے تھے اپنے ہاتھ سے, اور اپنے ہاتھ کی کمائی سے کھاتے تھے, خود کام کرتے تھے اور کھاتے تھے. حالانکہ وہ بادشاہ تھے, ان کے لیے کچھ مشکل نہیں تھی, لیکن ان کو پسند تھا کہ اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے اپنے ہاتھ سے کام کرنا. تو پھر ہم حضرت انس کی بات کر رہے تھے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چیزوں کو بہت آبزرو کرتے تھے, آپ کی طرح پانی پیتے, جب پانی پینے لگتے تو دو یا تین دفعہ سانس لیتے اور کہتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی طرح پانی پیتے تھے. پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دعا کثرت سے مانگتے تھے یہ بھی وہی مانگتے تھے. وہ کون سی دعا ہے جو آپ بہت کثرت سے مانگتے تھے؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید کے دن کھجوریں کھاتے تھے تو یہ بھی اسی طرح کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار پہ دم کرتے تھے تو حضرت انس بھی ویسے ہی کرتے تھے. یعنی سب وہ چیزیں جو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کمپنی میں سیکھی تھی وہ بھی ویسے ہی کرتے تھے, ویسے ہی قربانی کرتے تھے. آخری دنوں میں بھی آپ کے ساتھ ساتھ تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرتے تھے. آپ ان کے قبیلے کی تعریف کرتے تھے, آپ فرماتے تھے کیا میں تمہیں انصار کے بہترین گھروں کا پتہ نہ بتاؤں؟ بنو نجار, یہ بنو نجار سے تھے, یہ سب سے افضل قبیلہ ہے مدینہ کا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بہت محبت کرتے تھے, کبھی ڈانٹا نہیں, کبھی مارا نہیں, کبھی اف نہیں کی, کبھی ملامت نہیں کی. آپ نے ان کو آداب سکھائے اور ان سے مزاح بھی کرتے تھے. کبھی ان کو کہتے اے دو کانوں والے ادھر آؤ, جسے بچوں کو پیار سے بلاتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر بھی جایا کرتے تھے اور خاص طور پر ان کی خالاؤں کے گھر, ام حرام بنت ملحان اور ام سلیم کے گھر. حضرت ام حرام جو تھی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ پسینہ جمع کرتی تھی, اس میں سے خوشبو ہوتی ہے. تو ایک دفعہ آپ نے دیکھا ان کو تو آپ نے کہا کیا کرو گی اس پسینے کا؟ کہا کہ میں اپنی خوشبو میں ملا لوں گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس کو بہت دعائیں بھی دی تھی, وہ دعائیں قبول ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا دی ان کو کہ ان کا مال بھی زیادہ ہو, اولاد بھی زیادہ ہو. لہٰذا کہتے ہیں کہ میرے پاس جو باغ ہے وہ سال میں دو دفعہ پھل دیتا ہے. سب کے باغ کو ایک دفعہ پھل لگتا, ان کے باغ کو دو دفعہ پھل لگتا. پھر اسی طرح ان کی زندگی میں ان کے 100 سے زیادہ بچے, بچوں کے بچے, بچوں کے بچے ہوئے جو انہوں نے اپنی زندگی میں دیکھی. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت سے تھی. پھر اسی طرح ان کے باغ میں ایک پودا ایسا تھا جس سے کستوری کی خوشبو آتی تھی. یہ سفر اور حضر میں بہترین نماز پڑھتے تھے, بہت عبادت گزار تھے, اللہ تعالی کے احکام کی حفاظت کرنے والے تھے, اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد انہیں روزانہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں نظر آتے تھے. ہم تو زندگی میں ترستے ہیں نا کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں نظر آئیں. وہ کہتے ہیں کوئی رات ایسی نہیں ہوتی جس میں میں اپنے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھتا ہوں. پھر وہ رونے لگ جاتے تھے کیونکہ ان کا دن رات کا ساتھ تھا, 10 سال وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے تھے. پھر وہ ان کو یاد کر کے روتے بھی تھے. وہ کہتے ہیں مدینہ کا سب سے خوبصورت دن وہ تھا جب آپ تشریف لائے تھے اور سب سے تاریخ دن وہ تھا جب آپ فوت ہوئے تھے. پھر اسی طرح یہ کہ حدیث بھی روایت کرتے تھے لیکن بہت احتیاط کرتے تھے, اپنے بچوں کو بھی حدیث کی تعلیم دیتے تھے, اپنے شاگردوں سے محبت کرتے تھے. اور پھر
بصرہ میں رہنے والے، یہ آخری صحابی تھے، اور 93 ہجری کو 93 ہجری کو یہ فوت ہوئے تھے. ان کی عمر بھی بہت لمبی تھی. ان کی والدہ ام سلیم جو تھی، ان کی بھی بڑی فضیلت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کے گھر تشریف لے جاتے تھے اور ان سے بات چیت کرتے تھے، ان کے گھر کیلولہ کرتے تھے، نماز پڑھتے تھے، ان کے لیے دعائیں کرتے تھے. ان کو آپ نے اپنے بال بھی دیے تھے، اور وہ بھی زخمیوں کی عیادت کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد میں جاتی تھی اور آپ کے ساتھ سفر بھی کرتی تھی. وہ آپ کو کھجوریں بھی بھیجتے، کیونکہ ان کے پاس باغ تھے تو وہ آپ کو کھجوروں کے تحفے بھی بھیجتے. ایک موقع پہ کھانا بھی کھلایا. ان کے گھر میں ایک پیالہ تھا، وہ کہتے ہیں اس میں ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر طرح کا ڈرنک پلایا، دودھ اور شہد اور پانی اور سب نبیز، ہر چیز اس میں پلائی ہم نے. اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت دفاع بھی کرتی تھی، بہت صبر والی خاتون تھی. ان کا بیٹا جب فوت ہوا تو انہوں نے مال دعائی نہیں مچائی، بلکہ اپنے شوہر کو وہ سفر سے واپس آئے، کھانا کھلایا، ان کے ساتھ اچھے سے رات گزاری، اور پھر صبح کے وقت بتایا کہ آپ کا بچہ فوت ہو گیا. پھر انہوں نے جا کے اس کو دفنایا. ان کی ایک خالہ ام حرام بھی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بھی ملاقات کے لیے جاتے تھے اور ان کے گھر آرام کرتے تھے. ایک دفعہ آپ ان کے گھر سو رہے تھے کہ اٹھے اور مسکرانے لگے، تو کہنے لگے آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا میں نے اپنی امت کے کچھ لوگوں کو دیکھا کہ وہ کشتی پہ بیٹھ کے سمندر کے سفر پہ جا رہے ہیں جیسے کوئی بادشاہ ہو. تو کہنے لگے آپ دعا کریں میں بھی ان میں شامل ہو جاؤں. تو پھر یہ بھی گئی. جب واپس آنے لگے مسلمان تو کشتی سے نکل کر ساحل آ گیا نا، تو سواری پہ بیٹھی تو اس نے نیچے گرا دیا، تو یہ شہید ہو گئی. اور ان کی قبر سائپرس میں ہے، ترکی کے پاس ہے، یونان کے پاس. ان کے ستیلے والد ابو طلحہ انصاری بھی بہت نیک انسان تھے، بہترین تیر انداز تھے، اور ان کی آواز بڑی بھاری تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لشکر میں ابو طلحہ کی آواز کئی لوگوں سے بہتر ہے. یہ ان کے ہمراہ نمازیں ادا کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، کثرت سے روزے رکھتے تھے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے ایک اور بیٹے تھے ابو عمیر، ان کی ایک بلبل بھی تھی چھوٹی سی، وہ فوت ہو گئی تھی، تو آپ اس سے پوچھتے تھے عمیر تمہارے نغیر کا کیا ہوا، بلبل کہاں گئی تمہاری؟ اور آپ ان کے گھوڑے پہ بھی سوار ہوتے تھے. تو یہ پورا خاندان ایسا ہے کہ جس کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت کلوز ریلیشن شپ تھے، اور ان کے خاندان میں پھر بہت برکتیں بھی آئیں. آج وہ خود تو موجود نہیں کہ ہم ان کی خدمت کریں، تو آج ہم کیا کر سکتے ہیں؟ جو دین وہ لے کر آئے، جو مشن وہ چھوڑ کے گئے، اس کی خدمت کریں، اس کو آگے پھیلائیں، لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتائیں، ان کی محبت کے بارے میں، ان کے اتباع اور ان کی سنتوں کی پیروی کے بارے میں. تو یہ بھی ایک خدمت ہے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.